अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक काعنوان है नमरूद का अंजाम। दुनिया में 4 अजीम बादशाह गुजरे हैं जिन्होंने अपने अपने दौरे हुकूमत में आधी से ज़्यादा दुनिया फतह की। इनमें 2 मोमिन बादशाह थे, हज़रत ज़ुल्क़ुरनैन और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम, जबकि 2 मुशरिक व काफर थे, बख्त नज़र और नमरूद। नमरूद बादशाह बाबल का हुक्मरान गुजरा है। इसका नाम नमरूद बिन इनान बिन कौस बिन साम बिन नू था। रवायात में नमरूद के बारे में इस तरह बयान किया गया है कि नमरूद ने 400 साल दुनिया में हुकूमत की। ये बड़ा जालिम और वहशी बादशाह था। इसके दौरे हुकूमत में बुत परस्ती आम थी। हर इंसान ने अपने अपने खुदा बनाए हुए थे। उन्होंने खुदा की इबादत को छोड़कर इबादत के अपने तरीके बनाए हुए थे। नाजरीन ग्रामी, नमरूद वल्द अल जना और हरामी था। इसकी माँ ने जना करा लिया था, जिससे नमरूद पैदा हुआ था। जना की वजह सिर्फ ये थी कि सल्तनत का कोई वारिस पैदा ना होगा तो बादशाहियत ख़त्म हो जाएगी। लेकिन यह हरामी लड़का बड़ा होकर बहुत बड़ा बादशाह बन गया। 400 साल बादशाहियत करने के बाद सरकशी और तकब्बर और गरूर इसकी तबीयत में समा गया था। नमरूद ने एक रात यह ख्वाब देखा कि एक सितारा निकला। इसकी रोशनी में चाँद, सूरज वगैरह सारे सितारे बेनूर होकर रह गए। काहनों और नजूमियों ने ख्वाब की यह तबीर दी कि एक फर्जंद ऐसा होगा जो तेरी बादशाहियत के जवाल का बाइस होगा। ये सुनकर नमरूद बेहद परेशान हो गया और उसने ये हुक्म दे दिया कि मेरे शहर में जो बच्चा पैदा हो वो उसे कत्ल कर दिया जाए। वो मर्द औरतों से जुदा रहें। चुनाचे हज़ारों बच्चे कत्ल कर दिए गए, मगर तकदीर इलाही को कुछ और ही मंजूर था। इसी दौरान हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पैदा हो गए और बादशाह के खौफ से उनकी वालदा ने इस शहर से दूर पहाड़ी के गार में इनको छुपा दिया। इस गार में छुपकर इनकी वालदा उनको रोज़ाना दूध पिलाया करती थी। बाज़ मुफस्सिरीन का कौल है कि 7 बरस की उम्र तक, और बाज़ ने तहरीर फरमाया कि 17 बरस तक आप इसी गार में परवश पाते रहे। दूसरी तरफ शिरक इतना आम था कि नमरूद के दौर में कोई एक खुदा को मानने के लिए तैयार ही ना था। नमरूद लोगों को कहता था कि मैं आपका खुदा हूँ। वो हर किसी को अपनी इबादत गाह करने पर मजबूर करता था। इस दौर में सिर्फ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ही थे जो एक खुदा पर यकीन रखते थे। वो बुतों की पूजा करने से दूसरों को मना करते थे और खुदा एक है, सिर्फ इसी की इबादत करो, इसके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं है। नमरूद कौम ऐसी कौम थी जिस पर हज़रत इब्राहीम के अल्फाज का कोई असर नहीं पड़ता था। एक दिन ऐसा हुआ कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनके सबसे बड़े बुत खाने में चले गए। वहाँ बेशुमार बड़े बड़े बुत थे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इनके सब बुतों को कुल्हाड़े से तोड़ दिया और सबसे बड़े बुत के कंधे पर कुल्हाड़ा लटका दिया। जब नमरूद कौम अपने बुत खाने में आई तो उन्होंने देखा कि सब के सब बुत पाश पाश हो गए हैं। बस एक बुत बचा है जिसके कंधे पर कुल्हाड़ा लटक रहा था। वो इसी वक्त समझ गए कि ये काम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ही कर सकते हैं, क्योंकि वो हमारे बुतों के ख़िलाफ़ हैं और वो बुत की बजाय हम सबको एक खुदा की इबादत करने का हुक्म देते हैं। नमरूदियों को हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर गुस्सा आया। उन्होंने अपने बादशाह नमरूद को हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की इस हरकत के बारे में बताया कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हमारे सब बुतों को पाश पाश कर दिया है। नमरूद ने कहा कि खुदा तो मैं हूँ, वो कौन होता है जो लोगों को मुझे सजदा करने से रोकता है? वो बुतों को भी पाश पाश किया है। नमरूद ने हुक्म दिया कि एक जगह पर लकड़ियाँ इकट्ठी करके आग जला दो और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को इस आग में सज़ा के तौर पर फेंक दो। आग ने अल्लाह ताला के हुक्म से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के जिस्म पर कोई असर ना किया। वो अल्लाह ताला के हुक्म से ठंडी हो गई। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का फरमान है कि मैं जितने दिन तक आग में रहा तो मैं अल्लाह ताला के ख़ास रहम व करम में रहा था। मैं इस आग में सुकून से रहा था। इतना सुकून मैंने कभी नहीं देखा था। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने नमरूदों से कहा कि तुम सब अल्लाह ताला की इबादत करो, बुतों की इबादत करना छोड़ दो, ये बुत तुमको जहन्नम की आग की तरफ लेकर जा रहे हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने नमरूद को समझाते हुए कहा कि तुम अपने बेहुदा कामों से बाज आ जाओ और एक खुदा की इबादत करो। नमरूद पर
حضرت ابراہیم علیہ السلام کی کسی بات کا اثر نہیں ہو رہا تھا۔ نمرود نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کہا کہ میں نمرود خدا ہوں۔ پھر نمرود نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کہا کہ تمہارا خدا کون ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ میرا خدا اللہ تعالیٰ ہے، جو ہر کسی کو زندگی اور موت دینے والا ہے، جو پوری کائنات اور آسمان کا مالک ہے۔ جب ابراہیم علیہ السلام نے یہ بات کہی تو نمرود نے مسکراتے ہوئے کہا کہ یہ سب کام تو میں بھی کر سکتا ہوں۔ نمرود بادشاہ نے 2 قیدیوں کو بلایا جن کو سزائے موت ہو چکی تھی۔ ان میں سے نمرود نے ایک کو مار دیا تھا اور دوسرے کو آزاد کر دیا تھا۔ یہ کام کرنے کے بعد نمرود حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کہنے لگا کہ یہ دیکھ، میں خدا ہوں، میں نے ایک کو موت کے گھاٹ اتار دیا ہے اور دوسرے کو زندہ چھوڑ دیا ہے۔ اس طرح نمرود حضرت ابراہیم علیہ السلام کے سامنے بے شمار دلیلیں دیتے ہوئے کہنے لگا کہ اصل خدا تو میں ہوں، اب بتا تیرا خدا کون ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ میرا وہ خدا وہ ہے جو سورج کو مشرق سے طلوع کرتا ہے اور مغرب میں غروب کر دیتا ہے۔ اگر تو خدا ہے تو سورج کو مغرب سے طلوع کر کے دکھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یہ بات سن کر نمرود بے بس ہو گیا اور کوئی جواب نہ دے سکا۔ اس طرح نمرود اپنی ساری قوم کے سامنے ذلیل ہو کر رہ گیا۔ اس سے پہلے بھی کئی بار حضرت ابراہیم علیہ السلام نے نمرود کو خدا کی عبادت کرنے اور خدا کو ایک ماننے کا حکم دے رکھا تھا۔ نمرود پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی باتوں کا کوئی اثر نہ ہوتا تھا۔ چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کئی بار نمرود کو دین حق کو قبول کرنے کی دعوت دی تھی۔ نمرود حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اس عمل سے تنگ آ چکا تھا۔ بادشاہ نمرود نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کہا کہ اگر تیرا خدا سچا ہے تو اس کو کہہ دے کہ میرے ساتھ جنگ کرے۔ اس کو بول دو کہ اپنا لشکر زمین پر اتارے جو مجھ سے جنگ کرے۔ خدا، میں نمرود ہوں، میرے سوا کسی بھی کوئی ہمت نہیں ہے کہ وہ میرے سامنے کھڑا ہو جائے۔ نمرود کی زبان سے یہ لفظوں کا نکلنا ہی تھا کہ حضرت ابراہیم کی بارگاہ میں حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لے آئے اور فرمانے لگے کہ اللہ تعالیٰ کا لشکر جنگ کے لیے تیار ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہی الفاظ نمرود کو کہہ دیے کہ اللہ تعالیٰ کا لشکر جنگ کرنے کے لیے تیار ہے۔ حضرت ابراہیم کی بات کو سن کر نمرود نے جنگ کی تیاری کرنے کے لیے 3 دن مانگ لیے۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے نمرود کو 3 دن کا موقع دیا گیا۔ 3 دن تک نمرود نے ساری دنیا سے بڑے بڑے نامی گرامی جنگجو کو بلوا بھیجا۔ وہ نمرود کی طرف سے جنگ لڑنے کے لیے تیار ہو کر آ گئے۔ جب نمرود کا سارا لشکر اکٹھا ہو گیا تو نمرود نے کہا، اے ابراہیم، میں جنگ کے لیے تیار ہوں۔ جو میں نے 3 دن مانگے تھے وہ پورے ہو گئے ہیں، تم اپنے رب کی فوج کو بلا لو۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بارگاہ میں دعا کی تو اللہ تعالیٰ نے نمرود سے جنگ کرنے کے لیے مچھروں کا لشکر بھیج دیا، جس کی تعداد نمرود کے لشکر سے کئی گنا زیادہ تھی۔ اللہ تعالیٰ کے بھیجے گئے مچھروں نے چند ہی لمحے میں نمرود فوج پر حملہ کیا اور اس کی فوج کا خون چوس لیا۔ نمرود کی فوج میں ہڈیاں ہی ہڈیاں نظر آنے لگیں۔ جب نمرود نے اپنے لشکر کی یہ حالت دیکھی تو وہ سب کچھ چھوڑ کر اپنے محل کی طرف بھاگ گیا اور اپنی بیوی کے کمرے میں چھپ گیا۔ ایک لنگڑا مچھر نمرود کا پیچھا کرتا ہوا اس کے محل میں داخل ہو گیا۔ کمرے میں داخل ہوتے ہی نمرود نے اپنی بیوی کو کہا کہ اس مچھر نے ساری فوج کو ہلاک و برباد کر کے رکھ دیا ہے۔ یہ بات کر ہی رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ کے حکم کی تعمیر کرتا ہوا ایک مچھر نمرود کی ناک میں چلا گیا۔ مچھر ناک سے ہوتا ہوا دماغ تک جا پہنچا۔ مچھر دماغ میں جا کر دماغ کو کاٹنے لگا۔ جب مچھر دماغ کو کاٹتا تو نمرود تکلیف سے اپنے سر کو پاگلوں کی طرح دیواروں کے ساتھ مارتا تھا۔ اس طرح وہ مچھر نمرود کے دماغ کو کئی دن تک کھاتا رہا۔ نمرود نے یہ حکم جاری کر رکھا تھا کہ کوئی بھی نمرود کے پاس آئے تو اپنی جوتی اتار کر نمرود کے سر پر جوتے مارے۔ اس طرح نمرود کو چند دیر تک سکون رہتا تھا۔ تھوڑا سا ٹائم گزرنے کے بعد نمرود تکلیف سے پھر بے حال ہو جاتا تھا۔ اس لنگڑے مچھر کے کاٹنے سے نمرود اپنے سر کو دیواروں سے مارتا رہتا تھا۔ اس سزا میں تڑپتا نمرود اس دنیا سے چل بسا۔ اس لیے کہا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو کسی کا شریک مت ٹھہراؤ۔ نمرود کا حال ہماری آنکھوں کے سامنے ہے۔ کس طرح نمرود پاگلوں کی طرح دیواروں کے ساتھ سر مار مار کر روتا اور چلاتا تھا۔ اس کا انجام کیا ہوگا، اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ ایک ہے،
اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے۔ جو کوئی بھی اللہ تعالیٰ کی ذات کو للکارتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کا انجام بہت ہی برا کرتے ہیں۔ دوستو، اللہ ہی وہ پاک ذات ہے جو ہمارا رازق ہے، خالق ہے، مالک ہے۔ وہی موت اور ابدی دینے والا ہے۔ دن رات، سورج چاند ستارے سب اسی کی مرضی کے بغیر حرکت نہیں کر سکتے، اور جو خدا کی نافرمانی کرتا ہے ایک نہ ایک دن وہ عذاب الہی میں ضرور مبتلا ہوتا ہے۔ ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرتے رہیں، کبھی کبھی بات اور کسی بات کا غرور مت کریں۔